زیادہ رسک آ گیا ہے, بڑھاؤ نہیں, غریبوں کو دو, بیواؤں کو دو. دنیا بڑی فقیر ہو چکی ہے. جہاں سودی نظام ہوتا ہے وہاں فقر ضرور ہوتا ہے, وہاں غربت ضرور ہوتی. آبادی کے بڑھنے سے کبھی بھوک نہیں آتی, ہمیشہ سودی نظام کی وجہ سے بھوک آتی ہے. جوا اور سٹا اور سود جس کاروبار میں, جس ملک میں, جس دیش میں ہوگا, اس ملک کی اکثریت بھوکی ہو جائے گی اور پیسہ چند ہاتھوں میں سمٹ جائے گا. چند آدمی ساری مارکیٹ کو کنٹرول کر رہے ہوں گے, وہ ظالم بن جائیں گے, وہ لوگوں کو سڑکوں پہ لے آئیں گے. اگر سود نہیں ہوگا, سٹا نہیں ہوگا, جوا نہیں ہوگا, تو ہر آدمی کھل کے کام کر سکے گا اور اس کا عام ہوگا اور فراوانی ہوگی, کوئی غریب بھوکا نہیں سوئے گا. یہ سود کا ظالم نظام ہے جو سارے دنیا میں بے رحمی اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے اور یہ ختم ہو رہا ہے اور یہ بجھتی شمع ہے اور اس نے بجھنے ہے. اور میں کئی سال سے کہہ رہا تھا کہ نظام ٹوٹے گا, یہ ٹوٹے گا, یہ ٹوٹے گا. اور میں ساتھ کہتا تھا اسے اللہ توڑے گا, اسے اللہ توڑے گا, اسے اللہ توڑے گا. ہماری حکومتیں تو خود غلام ہیں, ہماری حکومتیں خود انہیں کی نوکر ہیں. یہ بےچارے حکمران کیا ہے, یہ تو ہم سے بڑے نوکر, ہم سے بڑے فقیر, ہم سے بڑے غلام. انہیں اللہ توڑے گا, اس نظام کو اللہ توڑے گا, اس نظام کو اللہ توڑے گا. یہ دھرتی میرے اللہ کی ہے. یہ سود سے بھر گئی تھی, زنا سے بھر گئی تھی, شراب سے بھر گئی تھی, گھنگرو کی چھنکار سے بھر گئی تھی, بے حیائی, آوارگی اور یعنی فحاشی, ظلم و ستم سے بھر گئی تھی. لہذا یہ میرے رب کا جھاڑو حرکت میں آنا ہی تھا, آنا ہی تھا, آنا ہی تھا, اور وہ آ چکا ہے, اور وہ حرکت میں آ چکا ہے, اور وہ حرکت میں آ چکا ہے. اب اس دھرتی کو صاف ہونا ہے, اسے ہونا ہے, اسے ہونا ہے, اسے کوئی نہیں بچائے گا, کوئی نہیں بچائے گا. وہی بچے گا جو اللہ رسول کے در کا غلام ہوگا. باقیوں کو اللہ خس و خاشاک کی طرح بہا دے گا, جیسے طوفانی موجوں پر تنکوں کی کوئی منزل نہیں رہ جاتی اور وہ موجوں کے رحم و کرم پر ہوتے ہیں, ایسے ہی اس ظالم اور اس گندی اور بے حیا اور آوارہ زندگی کی کوئی بنیاد نہ رہے گی اور یہ اللہ کے امر کے سامنے بے بس ہو کر اکھڑے گی. اسے اکھاڑنے والا اللہ ہے. اس سے پہلے کہ میرے اللہ کا نظام حرکت میں آئے, بھائیوں میں ہاتھ جوڑتا ہوں, اللہ کے واسطے ہم توبہ کریں. جو اللہ کے حق میں کمی ہے اس سے بھی توبہ کریں, جو کمی بیشی ہے اس سے بھی توبہ کریں, اور اپنے اللہ کو راضی کریں. وہ راضی ہو گیا تو یہ جہان بھی ہمارا ہے, وہ جہان بھی ہمارا ہے. سارے بھائی اس کی نیت کرو.